بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے تو روزہ رکھنے والے کی دعا کو رد نہیں کرتے اللہ. اس وقت امت کو ضرورت ہے, ہم میں سے ہر ایک کی ضرورت ہے کہ وہ دعا کرے کس طرح مصیبتیں اور وبائیں اور کس طرح غم اور کس طرح دکھ اور درد امت کو پیش ہیں. روزہ جب انسان رکھ لیتا ہے سارا دن جو بھی دعا کرے گا اللہ اسے رد نہیں کرتے. سلاستن لا ترد دعوتهم, تین ایسے لوگ ہیں جن کی دعاؤں کو اللہ رد نہیں کرتے یا وہ رد نہیں کی جاتی. دعوت الصائم, روزے دار کی دعا. دعوت المسافر, مسافر کی دعا. دعوت المظلوم, مظلوم کی آہو بکا, ان کو اللہ رد نہیں کرتے. کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے کہ سارا دن تو نہیں, ٹھیک اس وقت جب ہم نے افطاری کرنی ہے تو دعا کرنی ہے, ہاں اس وقت بھی کیا کریں. لیکن یاد رکھنا جب آپ نے روزہ رکھ لیا تو آپ دن کے کسی حصے میں بھی دعا کریں گے اللہ اس کو رد نہیں کرے گا.